میری ایک بیٹی ہے آنکھوں سے اندھی، کانوں سے بہری، زبان سے گونگی، ہاتھوں سے لنجی اور دونوں پاؤں سے لنگڑی، اس سے تمہیں شادی کرنی ہے. ولیرا ولی می شناست، ولی ولی کو پہچانتا ہے. انہوں نے پہچان لیا تھا کہ آنے والا کوئی معمولی شخص نہیں ہے. تو یہ سارا ولیوں کا گھرانہ تھا. میرے آقا غوث پاک کی سالانہ 11ویں شب ہے. سارا سال انشاءاللہ آفتوں مصیبتوں سے محفوظ رہنے کا یہ بغدادی نسخہ ہے. تو جو کوئی سالانہ 11ویں رات اور 11 کھجوروں پر 11ویں والے پیر صاحب شہنشاہ بغداد کے 11 نام پڑھ کر اس پر دم کر لے اور راتوں رات کھا لے، انشاءاللہ سارا سال آفتوں مصیبتوں اور بلاؤں سے محفوظ رہے گا. دیکھیں امیر اہل سنت کا سنت بھرا بیان انگلش سب ٹائٹل کے ساتھ بروز جمعرات مدینہ منورہ میں رات 7:30 بجے اور پاکستان میں رات 9:30 بجے مدنی چینل پر. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ.